متحدہ عرب امارات کے کونسل جنرل بخیت عتیق الرحمدی نے ابوظہبی میں پاکستان انٹرنیشنل آئل لمیٹڈ کے دفتر کا افتتاح کیا. کہتے ہیں کہ یہ ایک اہم سنگ میل ہے جو دونوں ممالک کی اقتصادی ترقی کا باعث بنے گا اور سلسلے میں مکمل تعاون بھی فراہم کرے گا. ابوظہبی میں تیل اور گیس کے وسائل کی اطلاعات، تشخیص اور ترقی کا پہلا موقع ہے. اس کے ساتھ ساتھ ابوظہبی نیشنل آئل کمپنی کے ساتھ اسٹریٹجک شراکت داری قائم کی ہے.